شروعات کرنا بہت بڑی عبادت ہے، یہ عبادت سنن کے آل محمد یاد کے دل بھی بواز بلند سن سبحان اللہ دین خالق کو دیا مر کے سہارا کس نے دین خالق کو دیا مر کے سہارا کس نے مر کے زندہ کیا اسلام دوبارہ کس نے دیکھ سر سر کیا ظلمت کا کنارہ کس نے ارے موت تو مارتی ہے پر موت کو مارا کس نے دین خالق کو دیا مر کے سہارا کس نے مر کے زندہ کیا اسلام دوبارہ کس نے دیکھ سر سر کیا ظلمت کا کنارہ کس نے ارے موت تو مارتی ہے پر موت کو مارا کس نے رہ گئی موت فنا تک یہ بقا تک پہنچا ارے موت کو مار کے شبیر خدا تک پہنچا رہ گئی موت فنا تک یہ بقا تک پہنچا ارے موت کو مار کے شبیر خدا تک پہنچا دشت بلا کو عرش کا زینہ بنا دیا جنگل کو مصطفیٰ کا مدینہ بنا دیا ہر ذرے کو نجف کا نگینہ بنا دیا ارے تو نے حسین مرنے کو جینہ بنا دیا کنکر پہ کی نظر اسے دو بنا دیا آسی جو چل کے آیا تھا اسے دو بنا دیا میرے لجبان شہن شہباز سے کہنا آپ کے باوز آپ کے باوز بلند سن حسین کی دکھ بھری کہانی تمام دنیا سنا کرے گی یورو پڑے گا اسی کے غم میں نبی کی بیٹی دعا کرے گی یورو پڑے گا اسی کے غم میں نبی کی بیٹی دعا کرے گی میرے شہر جاتے دوازے بلند سن اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم مواد بلند صلوات الحمدللہ رب العالمین والسلام والصلاة والسلام على وصيي ووزيري وابن عمي وبارس علمي علم الأولين والآخرين أمير المؤمنين
سلوات پڑھو سب جاؤ. سرکار فرماتے ہیں مجلس مکمل نہیں ہوتی جس مجلس وچ کنا دمش کو کشا سن اللہ یذ اللہ ان اللہ وجه اللہ علی پاک ولی اللہ دے نام پاک شان پاک دی تلاوت لگدی رہی بغیر تمہید دے. میں زیادہ لمبا نہ پڑھا پھر بھی اختصار تے اختصار کرے صاحب وقت دی مناسبت دے نال کیویں پڑھ دے کہ میں قصیدہ پہلے پڑھاں. میرے سردار جی آتے نوازے بلند صلوات کرو اللہ والے سنو علی والے سنو اللہ والے سنو بسم اللہ بسم اللہ اللہ والے سنو علی والے بار بار کیتے اللہ والے سنو علی والے سنو اللہ ہر شے بنائی علی واسطے فرض سن نظر اللہ والے مکمل خدائی علی واسطے. بسم اللہ اچھا بسم اللہ کنا دے مالک کنا دے خالق نے علی دا ہمسر خلق نہیں کیتا بلکہ ایویں آکھا اللہ نے علی دے ثانی بناون دا تصور بھی نہیں کیتا. اگر کوئی زوری بننا چاہنا ہے بل عدل کرے عدل کیڑا کرے ہاں بھائی پہلے اللہ دے گھر وچ سب کے دکھا بل محمد دے بستر تے سب کے بسم اللہ بسم اللہ عدل کرنا چاہیے دے. اگر علی دا سائیں اگر تو بننا چاہنا ہے بل حق ہی میں مننا ہاں بھائی پہلے اللہ دے گھر وچ تو دم کے علی میرا محمد اللہ نے علی دا شان خلق نہیں کیتا جیڑی شان میرے ویر علی کو اللہ نے عطا کیتی کئی نبی کو نہ نصیب ہوئی ہے نہ نصیب ہو سکدی ہے. صاحب نے سوال کیتا مولا او کیڑی بلندی دے بلند مینار جڑے صرف علی کو نصیب ہوئے حسن اللہ کریم مولانا ایک کفر میں رہا بھائی جیندا بطول اٹھ دی رہی بس علی واسطے. ایک سلوات پڑھو سیدن پاک جاتے ہیں نہ نہ بولا اللہ نے کائنات
علی والے نے اتنی کرم کیتا ہے اساں ساری زندگی اللہ دے اس ایک کرم دا شکریہ ادا کرونا او گھٹ ہے اللہ دا کرم زیادہ ہے او کرم زیادہ ہے تے اللہ نے سب جڑا علی جیسا امام عظیم سردار عطا کیتے اسا فخر کردے ہیں مالک فرمیندن عبادت کرو اظہار نہ کرو تلافی عبادت دا راز اظہار ہے لیکن ایک عبادت دے جن اظہار بھی ثواب ہے جن مان فخر بھی ثواب او کیڑی عبادت ہے اللہ نے سانو سردار رہبر ایسے عطا کیتے اسا مان کر کے آکھ سکدے کائنات کوئی مرید دے سامنے ساکو بھی اللہ ہی ہوئی رہبر عطا کیتا ہے ساکو بھی اللہ ایسا رہبر عطا کیتا ہے میرے سردار زیادہ تے بابا دے بلند سلوا پڑھو او زمانے میں دیوانا مقدر بلند ایمان بلند عقیدہ بلند سارے کردار عظیم ساری عبادت منظور ہے ساری عبادت علی دی محبت سارا مقصد بلند ہے اصل کامیاب سارے والدین کامیاب سارے جوان کامیاب کیوں دعوت یقر نہ بھائی اپنا تو آنکھا کل کی شکل میں کرتا ہے دل بھی مات ہو Yeah.